ناظرین آداب, پیش ہے آج کی بڑی خبر اسپانسرڈ بائی عالم پناہ شیروانی ہاؤس, ایڈریس خلوت اسکوائر بیسائڈ چومیلا پیلس حیدرآباد. آج امبر پیڑ بھوانی ریسیڈنس فورتھ فلور بی جوتی کرن, جو ایک ایکسائز سپریڈنٹ ہے نظام آباد کے, ان کے گھر پر اے سی بی حیدرآباد رینج اور ڈی سی پی اشوک کمار نے اپنی ٹیم کے ساتھ ریڈ کی. جوتی کرن جو ایکسائز سپریڈنٹ ہے نظام آباد کے, ان کے گھر پر ریڈ کی گئی اور ایک کلو سونا, 30 ایکڑ زمین جو حیدرآباد نلگونڈا اور نظام آباد میں ہیں, اور 2 فلیٹس, 14 پلاٹس, 5 بینک اکاؤنٹس اور 1 لاکر چابی اور کچھ چاندی کے زیورات ضبط کیے. قریب 2 کروڑ کے یہ سب چیزیں ہیں جو جوتی کرن کے گھر سے برآمد ہوئی. جوتی کرن کو نظام آباد سے حیدرآباد لایا گیا. تو سچائی جاننے کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز. چیف بیورو شرف الدین کی رپورٹ. پورا جیوتی کرن ایکسائز سپرنٹنڈنٹ نظام آباد کے اوپر ڈسپروپورشنیٹ ایسٹس کیس رجسٹر کرے تھے. رجسٹر کرنے کے بعد اے سی بی کورٹ سے 5 سرچ وارنٹس لے کے آج صبح 5 پلیسز پہ سرچز کنڈکٹ کرے. اس سرچز میں ابھی تک جیوتی کرن کے گھر میں اباؤٹ 30 ایکرز آف اگریکلچر لینڈ, 14 پلاٹس ان نلگونڈا اینڈ رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ, اور 2 فلیٹس ان حیدرآباد سٹی, اور 1 کلو گولڈ اور سلور آرٹیکلس بھی ہے, اور بینک اکاؤنٹس 5, انشورنس پالیسیز اور ترو ویریفائی کرنے کا ہے. ابھی جیوتی کرن نظام آباد سے حیدرآباد کو ہمارا انسپیکٹرس وہاں سے اس کو آفیسر کو ادھر لا رہے. جیوتی کرن ایکسائز سپرنٹنڈنٹ ادھر آنے کے بعد ترو ویریفائی کر کے کورٹ میں حاضر. ابھی تک یہ پراپرٹیز کا ورتھ گورنمنٹ ویلیو کے مطابق 2 کروڑ تک رہتا. گولڈ 1 kg ہے. شوق بڑی چیز ہے, خوشیاں دور نہیں. عالم پناہ کریشنز, خوش رہو. عالم پناہ شیروانی ہاؤس, خوبصورت لباس کی شان, عمدہ شیروانی اور پٹھانی کا ایک ہی مرکز. جی ہاں, عالم پناہ, سب کی زبان پر ایک ہی نام. عالم پناہ, عالم پناہ, عالم پناہ. خوب ہے جان, بلند ہے معیار, رواجی ملبوسات کا فیشن عالم پناہ سے زیادہ کوئی نہ جانے. ڈیزائنر شیروانی, سوٹس, پٹھانی, کرتا پاجامہ اور کڈس ویئر, ایبسلوٹلی ورلڈ کلاس. عالم پناہ بیسائڈ چو محلہ پیلس, خلوت اسکوائر, حیدرآباد. کانٹیکٹ 0402450 1565.